अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामीन, अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। इसी दुआ के साथ हम शुरू करेंगे सूरतुल बकरा। आयत नंबर है हमारी 96, जो आज इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे 97। दो आयतें ज़रूर इंशाल्लाह पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं तजवीद के साथ। जो बहन भाई हमारे साथ है वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल मन काना अदुव्वन लिजिब्रील फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक। काफ दो नुक्तों वाला है, इसको मोटा पढ़ा जाता है, ठीक है। काफ पेश लाम कुल, मीम ज़बर नून मन। तो नून साकिन के बाद हरूफ इख्फा में से काफ आ गया है, नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ेंगे। मन। काफ अलिफ ज़बर का, अलिफ खाली है, माकबल ज़बर है, अलिफ मद है, यहाँ दो अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। काफ अलिफ ज़बर का, नून ज़बर ना, मन काना, आइन ज़बर आ, दाल पेश वाओ दू, दाल की पेश को वाओ तशदीद के साथ मिला के पढ़ेंगे। अदुव्व, दो ज़बर लाम वल, अदुव्वल, लाम ज़ेली, अदुव्वली, जीम ज़ेर बा जिब, जब बा साकिन होगा तो यहाँ पे कलकला होगा, जिब। रा ज़ेर या री, यहाँ पे या मद है, दो अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। अदुव्वली जिबरी, लाम ज़बर ला, अदुव्वली जिबरीला, फा ज़बर फा, हमज़ा ज़े नून इन, नून ज़बर ना, हा उल्टा पेश हू, फा इन्नहू। तो यहाँ मैंने आपको बताया कि जब नून तशदीद हो या मीम तशदीद हो तो गुन्ना करके पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ भी हमने गुन्ना करके पढ़ना है और यहाँ उल्टा पेश है, दो अलिफ के बराबर खींचेंगे। फ़इन्नहु नज़्ज़ला अलहू, ज़ा में सख्ती है और तशदीद आ गई है तो और ज़्यादा सख्ती होगी। नज़्ज़लहू अला, आइन को निकाल के पढ़ेंगे, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है, दो अलिफ के बराबर खींचेंगे। नज़्ज़लहू अला, क़ाफ ज़बर लाम क़ल, क़ाफ मोटा है, मोटा करके पढ़ेंगे, लाम के साथ जॉइंट हो गई। क़ाफ ज़बर लाम क़ल, बा ज़ेर बी, क़ल्बी, काफ ज़बर का, क़ल्बी का, काफ दूसरा काफ बारीक है, क़ल्बी का, बा ज़ेर बी, हमज़ा ज़ेर ज़ल इज़, ये जब अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश कोई भी हरकत आ जाती है तो वो हमज़ा में कन्वर्ट हो जाता है, तो यहाँ हमने ये हमज़ा पढ़ना है, ठीक है। हमज़ा ज़ेर ज़ल इज़, बी इज़, नून ज़ेर लम निल, नून की ज़ेर को लाम तशदीद के साथ जॉइंट करके पढ़ेंगे। बी इज़ निल, लाम खड़ा ज़बर ला, हाज़िर ही, बी इज़ निल्लाही, मीम पेश मुँह, स्वा ज़बर दल स्वद, मुँह स्वद, दाल ज़ेर दी, मुस्वद्दी, काफ दो ज़बर लाम क़ल, काफ की दो ज़बर को लाम तशदीद से जॉइंट करेंगे। मुस्वद्दिक़ल, लाम ज़ेली, मीम अलिफ ज़बर मा, तो यहाँ जो है अलिफ मद है, दो अलिफ के बराबर खींचेंगे। मुस्वद्दिक़ल लिमा, बा ज़बर या बई, नून ज़बर ना, बैना, तो यहाँ या साकिन है, माकबल ज़बर है, यहाँ पे हम जल्दी से पढ़ेंगे, या लीन है। या ज़बर या, दाल ज़बर या दई, बैन यदई, हाज़िर ही, बैन यदैहि, वाव ज़बर वा, हा पेश हू, वाहू, दाल दो ज़बर वाव दऊं, वाहू दऊं, तो ये या दरमियान में नहीं पढ़ी जाएगी, कि दो ज़बर को वाव तशदीद से मिला के पढ़ेंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, गुन्ना करेंगे यहाँ पे, ठीक है। वाहुदं, वाव ज़बर वा, बा पेशिन बुश, रा खड़ा ज़बर रा, वाहुदं व बुशरा, लाम से लम लिल, मीम पेश हमज़ा मु, तो हमज़ा साकिन है, झटका देंगे। मीम ज़ेर मी, लिल मु मी, लिल मु
زیر یانی، تو یہ یا مد ہے، دو الف کے برابر کھینچیں گے. للمؤمنین، نون زبر نا، للمؤمنین. آیت مکمل ہوگی تو نون کی زبر ختم ہو جائے گی، نون کو ساکن کر کے پڑھیں گے. للمؤمنین. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. آیت نمبر 97 پڑھیں گے آگے. من کان عدوا للہ وملائکتہ ورسلہ. میم زبر نون، من، نون ساکن کے بعد کاف ہے، حروف اخفا میں سے نون کی آواز کو ناک میں لے جا کر چھپا کے پڑھیں گے. من، یہاں الف مد ہے، دو الف کے برابر کھینچیں گے. من کانا، عین زبر ع، دال پیش واو، دعو، دال کی پیش کو واو تشدید سے جوائنٹ کر کے پڑھیں گے. اعدو، واو دو زبر لام ول، واو دو زبر لام ول، دو زبر کو لام تشدید سے ملا کے پڑھیں گے. لام زیر لام لیل، لام کھڑا زبر لا، حاضر ہی. من کان عدوا للہ، واو زبر وا، میم زبر ما، وما، لام کھڑا زبر مد لا، حمزہ زیر ای، وملائی. تو یہاں دیکھیں یہ والی مد ہے نا، اگر حمزہ اسی کلمے میں آئے تو یہ مد متصل کہلاتی ہے، 5 الف کے برابر کھینچ کے پڑھتے ہیں ادھر، ٹھیک ہے. تو یہاں کھڑا زبر بھی ہے، تقریباً 6 سے 7 الف کے برابر لام کو کھینچ کے پڑھیں گے. وملائی، کاف زبر کا، تا زیر تی، ہا کھڑی زیر ہی. وملائکتہ ورسلہ، تو ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے، دو الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. وجبریل ومیکال فإن اللہ، تو یہاں نون تشدید ہے، نون تشدید میں غنہ کر کے پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے. نون تشدید اور میم تشدید میں ہمیشہ غنہ ہوگا، تو نون کے زبر کو لام تشدید سے ملا کے پڑھیں گے. لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، دو الف کے برابر کھینچیں گے. فإن اللہ، ہا زبر ہے، فإن اللہ عدو، تو یہاں دال دو پیش واو دو، عدو، واو دو پیش لام ول، عدو، لام زیر لام لیل، عدو لیل، کاف کھڑا زبر کا، کاف کے اوپر کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. فا زیر فی، را زیر یاری، یا ساکن ہے، ما قبل زیر ہے، یا مد ہے، دو الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. نون زبر نا، عدو للکافرین، تو وقف کریں گے، نون کی زبر ڈراپ ہو جائے گی، ٹھیک ہے. عدو للکافرین. آیت کو مکمل پڑھیں گے. من کان عدوا للہ وملائکتہ ورسلہ وجبریل ومیکال فإن اللہ عدو للکافرین. تو ایک آیت اور پڑھ لیتے ہیں، 98 ہے، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. تو یہاں پہ قاف کو موٹا پڑھیں گے، دال حروف قلقلہ میں سے ہے، قلقلہ کر کے پڑھیں گے، آواز ڈبل ہوگی. وَلَقَدْ انزلنا، تو یہاں نون ساکن کے بعد زا ہے، حروف اخفا میں سے ہے، نون کی آواز کو ناک میں چھپا کے پڑھیں گے.
انزلنا مد ہے، تو یہ مد منفصل ہے کیونکہ حمزہ دوسرے کا لیٹر میں آ رہا ہے، تو یہاں 3 الف کے برابر الف کو کھینچ کے پڑھیں گے. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ، تو یہاں یا ساکن ہے، ما قبل زبر ہے، یہاں پہ ہم نے یا کو کھینچ کے نہیں پڑھنا، یا لین ہے، کاف باریک پڑھیں گے. إِلَيْكَ حمزہ کھڑا زبر آ، یا کھڑا زبر یا، تا 2 زیر 3، جوڑ تو کریں گے ہم آیاتن، لیکن جب روانگی سے پڑھیں گے تو تنوین کے بعد با آ رہی ہے، ٹھیک ہے. تو ہم یہاں کیا کریں گے، تنوین کی آواز کو میم سے بدل کر پڑھیں گے. با زبر یا، بی یا زیر ی، نون کھڑا زبر نا، تا زیر تی، بیناتی، نون کے اوپر کھڑا زبر ہے، 2 الف کے برابر کھینچیں گے. اب میں روانگی سے پڑھتی ہوں اور آپ دیکھیں کہ کس طرح ہم نے تنوین کی آواز کو میم سے بدلنا ہے. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، آیات بینات. وما، یہاں جو ہے الف مد ہے، 2 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. یکفر، غا جو ہے موٹا کر کے پڑھیں گے، راہ کے اوپر پیش ہے. یکفر بہا، یہاں کون سی مد ہے، مد منفصل ہے، 3 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. الا الفاسقون، قاف کو موٹا پڑھیں گے، واو ساکن ما قبل پیش ہے، واو مد ہے، 2 الف کے برابر کھینچیں گے، نون کو ساکن کریں گے اینڈ میں کیونکہ آیت آ رہی ہے تو یہاں ہم نے وقف کرنا ہے، ٹھیک ہے. الا الفاسقون مکمل آیت کی تلاوت کریں گے. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. صدق اللہ العظیم.